السلام علیکم و برکاتہ اللہ امید کرتا آپ خیر و خیریت سے ہوں گے تو سر میرے پیچھے دیکھا پیسہ سارے کمرے کو رنگ تھنڈا پیا کیونکہ سارے کزن کی شادی ہے تو شادی تو کم از کم ایک ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ کزن کی شادی تو ان کے بعد جب اصل کمرے کو رنگ چھانتے کافی انہیں کمرے کو ماحول سر بنا پہ اگر ایسا کو ویڈیو طور تک دکھے سو مزیدار ویڈیو کیونکہ آج سارے کزن کی جی شادی کا مطلب ہے ڈیڈ ہونے رہے گئے انہیں کمرے کو اصل رنگ کروا پہ ان کمرے جڑے ہیں وہ سیٹ کروا پہ ان شاء اللہ سارے کو دو کمرے ایک سارے مطلب ہے جڑا گھون کا کمرہ ہے وہ یہ اتنے یہ نال بھی ہے کمرے بھی اکو اصل رنگ کروانا ہے تو سارے کو سارے خوبصورت رنگ کمرے کو پورا تھے سوگ بھی دکھے سوں کیونکہ یہ ساری شادی ہے تو ان شاء اللہ ویور یہ ویڈیو بلاگ سارا جا مزیدار ہونے والا ہے یہ سارے کو ویور کلر ہے جا مطلب ہے جو دیا چونا انہیں نیل پاتے ہے ماشاء اللہ جڑے کمرے تھے تھیا کھڑے وہ بھی کافی مطلب ہے زیادہ پیارا لگتا پا ہے جو ویور یہ ٹوٹل مکمل جڑے ویلے کمپلیٹ تھے ویور وہ بھی سوگ نال دکھے خالی چون ہے جن رنگ استعمال تھیا ہے چونا خالی لگتا پہ اندروں کرنا ہے باہروں باہروں کرنا ہے کیا کلر کو استعمال کیتے ہوئے یا نہیں جس ٹائم سکتے نا اس ٹائم تھوڑی سفیدی جائی تھی آنی ہے خلاصہ جتھے ہی میں اپنے ہاتھ نال کر وینا پتلے پتلے لو کو وہ پانچ سال وینا نہیں بھائی جان کتنی بھاویں جتنی بارش آ پانچ سال کی گارنٹی ماشاء اللہ یہ پہلے سنگل کوڈ تھا پہ فی الحال تو ڈے پہ تلے کن تھیا کھڑا یہ اتنے تھا پہ فی الحال سنگل سنگل کوڈ ہے ماشاء اللہ بات بھی چنگا کلر کڈی آدھے اتنے تو سر اتو سنا سنا ہے جس ٹائم سک ویسی یہ بھی اندی کار تھی ویسی تو ساجا کو شادی کا سیزن چلتا پہ سارے کزن کی ساری کزن کی شادی ہے ماشاء اللہ تو حالی مکان رنگ تھے پہ جی سسٹم تھا سی اپنے ویوروں کو لکھے ہوں تو بھائی کہنا پہ فی الحال میں ہلی پہلا کوٹ کہنا پہ ان شاء اللہ دو کوٹ کرے سن پانچ سال کی ان شاء اللہ گارنٹی ہو سی بارش میں کن رنگ لا سی تو وڈے دیا یہ فی الحال تو پہلا کوٹ ہے تو ڈے پہ سو اتوں کنو ہلی پس سے ایک کمرہ دا کچھ حصہ تھی گیا لیکن کافی ہو رہا پہ تو ان بعد اس ٹائم یہ پورا مکمل تھی ویسے تو ویڈیو دکھنے بھی اور کمیں کلر تھے اور کس طریقے کا مطلب ہے رنگ ہے تو ڈے پہ سو ڈرامے چ یہ چونا بنیا پہ میرے یہ چونے والا بھی میرے تھوڑے چار نیل سٹے پہ یہ نیل ہے انہیں وجہ تو جرا کمرہ نا بالکل مطلب پہ پیارا وائٹ اچھا لگتا پہ اتنا جرا حال فی الحال سنگل کوڈ ہے بعد ڈبل کوڈ لگ سی لا زیادہ خوبصورتی آ گئے سی جس ٹائم فی الحال تو ہلی باہر تھا پہ جس ٹائم ہی کمرے دے اندروں آسوں نا جی کمرے دے اندروں کرے سوں تو ان زیادہ خوبصورتی ہو سی اور اپنے ویوراں کو بھی مطلب ہے طور تک ویڈیو بھی دکھے سوں تو ماشاء اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ ماشاء اللہ جی سارے جی گھونڈ جی کا کمرہ سارے کزن کا تو فی الحال اصل سیٹنگ شیٹنگ کرنی ہے اپنے ویوراں کو مطلب ہے طور تک جس سیٹنگ کریں سوں اور سارے ویڈیو دکھا سوں یہ سارے گراؤنڈ رنگ کلر ہے پین ان کلر کہڑا کہڑا ہے پہ جی رتا ہے رتا کلر ہے ایک ساوا کلر ہے بلو کلر ہے یہ پٹرول تیسرا بھی ڈبہ ہے تیسرا ڈبہ کہڑی شاید ہے مگر کلر مکس کر کر کے لینا پہ وہ بھی ساوا کلر ہے ایک رتا یا تلر لے سن یا رتا وہ تو تھوڑی پٹی بڑے سن کیونکہ ان خوبصورتی زیادہ ہوں گی یہ بھی جو ڈبہ یہ بھی ساوا ہے یہ بھی رتا چھوٹا یہ بھی چھوٹا رتا پا ہے ایک رتا وڈا ہے ایک رتا چھوٹا ترے ساون چھوٹے
सारे मतलब मुकम्मल उसी रत्ते का पेंट है ना वो या मतलब पेरें च उसी इंदे मतलब जित पेर होंगे ना इन सलफा तले तले पेर हैं पेरें च लग गया रत्ता ते या बात तो टाप तो रत्ता लग गया उतो तो ते वाला ओदी खूबसूरती ज्यादा वाला नहीं है सिर्फ क्या है इन होंगी फिर खूबसूरती है खास बई कश नहीं होती बार ते पूरा कमरा थी वैसे बहुत प्यारा लग सी माशाल्लाह अल्लाह ताला खुशी नसीब करे ते इन विच काफ़ी मतलब अच्छे कलर थे बहुत प्यारा कमरा बन गए सी हरे अपने भाई का फिलहाल पहला कोर्स ना पे माशाल्लाह जी काफी सारा पैसे क्योंकि गार्ड शार्ड लाज दसा चढ़के करने तौर तक चाचू जी ने करे रंग चाचू तुसे भी रंग करवाने ना चाचू जी ने कहे तुसा रंग सोरा मतलब पहला कोड भी है लगता है सदना भी मिल के मैं मतलब चाचू जी इरादा बनया खड़े अपने कमरे करवाने का तुसा क्या पता सारे इरादा बन गए ठा सौ तो बिरा बिरा रात सौ कमरे इंशाला सौ देख रहे डेरे सौ माशाल्लाह कमरे सारे भी दूतरा हैं तेरे भी दूतरा हैं बिरा दी रोजी भी बन गए सी क्योंकि शादी का सीजन चलता पे हर कोई मेरे कमरे भी रंग करवाने ये तो शुक्र है यार चाचू ने आज कॉल कर दी है ना तो मैं हफ्ते को सुल्तान को नहीं पहुंचा खड़ा माशाल्लाह चाचू जी स्वाद वैसे चाय ही आ गई है स्वाद उन्हें चाय पी के वाला